الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear viewers, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Here you are watching your favorite Quranic religious program Iqra and I am your host Dr. Jameel Rathore and this particular religious Quranic program we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent so according to the format and discipline of our program first we shall give you the recitation of holy verses and our today's program consists of verse number 28 and 29 of Suratul Fatah of the 26th part of Al-Quran. As usual, you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah subhanahu wa ta'ala says and ordered us that when Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully by Qadi Ghulam Hassan Al-Hasni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم Dear viewers, we were listening the holy verses of Al-Quran. And definitely we are feeling the grandeur and sweetness of Al-Quran. And now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better and fluent recitation of Al-Quran. هو الذي
یہاں یا مدہ ہے، اگر آگے ملا کے پڑھیں گے تو حمزہ منفصلہ کی وجہ سے مد منفصل ہوگی. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره. کھڑا پیش ہمیشہ کھینچ کر کے پڑھا جائے گا، جہاں واو مدہ پڑھی جاتی ہے. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. وقف میں کھڑی زیر ختم ہو جاتی ہے. كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا محمد رسول اللہ. ہا کو بیچ حلق سے ادا کیا جاتا ہے، یہاں میم مشدد ہے، غنہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے نام سے پہلے پیش ہے، موٹی آواز سے پڑھا جائے گا. محمد رسول اللہ والذین معه. ملا کے پڑھیں گے تو دو الف کھینچے گے. معه اشداء على الكفار رحماء بينهم رحماء بينهم تراهم رك عن سجدا. را پر پیش ہے، موٹا پڑھا جائے گا. رک عن سجدا يبتغون فضلا من الله فضلا من الله ورضوانا ورضوانا سیماہم فی وجوہہم. ملا کے پڑھیں گے تو میم میں ادغام ہوگا اور غنہ ہوگا. فی وجوہہم من اثر السجود. وقف میں زیر ختم ہو جائے گی اور دال میں قلقلہ ہو جائے گا. من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة في التوراة ومثلهم في الإنجيل في الإنجيل كزرع. زاكو هميشه باریک سٹی سے پڑھا جائے گا. كزرع اخرج شطأه. طا میں ہمیشہ قلقلہ ہوگا. شطأه فآزره فاستغلظ فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع. زا کو صفت صفیر سیٹی کے ساتھ پڑھا جائے گا، ورنہ یہ ذال بن جائے گی. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين. اللہ تعالیٰ کے نام سے پہلے زبر ہو، موٹی آواز سے پڑھا جاتا ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا. یہاں رکیں گے تو وہ مدہ پڑھی جائے گی، ملا کے پڑھیں گے تو وہ حذف ہو جائے گی. وعملوا الصالحات
منهم مغفرة وأجرا عظيما وأجرا عظيما. Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several types. First, we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen in Arabic calligraphic. Then we translated or romanized these verses, particularly for our those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this exercise is followed by Urdu English translation. And in the end, we also give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us intensely. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وہ اللہ ہی ہے جس نے بھیجا ہے اپنے رسول کو کتاب ہدایت اور دین حق دے کر تاکہ غالب کر دے اسے تمام دینوں پر، اور رسول کی صداقت پر اللہ کی گواہی کافی ہے. It is he who has sent his messenger with guidance and the religion of truth, that he may make it prevail over all other religions, and sufficient is Allah as witness. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. In Urdu, محمد اللہ کے رسول ہیں. In English, Muhammad is the messenger of Allah. والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تغاهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. In Urdu, اور وہ سعادت مند جو آپ کے ساتھی ہیں کفار کے مقابلے میں بہادر اور طاقتور ہیں، آپس میں بڑے رحم دل ہیں، تو دیکھتا ہے انہیں کبھی رکوع کرتے ہوئے اور کبھی سجود کرتے ہوئے، طلبگار ہیں اللہ کے فضل اور اس کی رضا کے. In English, and those with him are hard against the infidels and tender among themselves. You will see them bowing and prostrating themselves in prayer, seeking grace of Allah and His pleasure. سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ.
سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ. ان اردو ان کے ایمان و عبادت کی علامت ان کے چہروں پر سجدوں کے اثر سے نمایاں ہے، یہ ان کے اوصاف تورات میں مذکور ہیں، نیز ان کی صفات انجیل میں بھی مرقوم ہیں. In English, their mark is on their faces from the traces of prostrations. This description of theirs is in Torah and their description is in Injil. كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارُ. In Roman, كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار. ان اردو، یہ صحابہ ایک کھیت کی مانند ہیں جس نے نکالا اپنا پٹھا، پھر تقویت دی اس کو، پھر وہ مضبوط ہو گیا، پھر سیدھا کھڑا ہو گیا اپنے تنے پر. اس کا جوبن خشک کر رہا ہے بونے والوں کو تاکہ آتش غیظ میں جلتے رہیں انہیں دیکھ کر کفار. In English, as a cultivated field which puts forth its sprout, then strengthened it, then it became thick, then stood straight up on its stem. It looks pleasant to the cultivators that through them the hearts of the infidels may burn. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ان اردو، اللہ نے وعدہ فرمایا ہے جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرتے رہے ان سے مغفرت کا اور اجر عظیم کا. In English, Allah has promised unto those of them who are believers and do good forgiveness and a great reward. ناظرین کرام، ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی ایک عجب طریقہ محبت سے اپنے پیارے حبیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرما رہا ہے اور ارشاد ہوتا ہے محمد رسول اللہ کہ اے جان عالم، آپ ہمارے رسول ہیں، آپ ان کے کچھ بھی نہیں ہیں. کوئی بھائی کہتا ہے تو آپ کو بھائی نہ کہے، کوئی بیٹا کہتا ہے تو بیٹا نہ کہے، آپ تو بس ہمارے رسول ہیں. اور نبی کو اگر کوئی کہے تو اپنا آقا کہے، رسول اللہ کہے، اپنی جان کہے، اپنی روح کہے، اپنا آقا کہے، اپنا سردار کہے. اور نبی کون ہے؟ اللہ کے رسول ہے. چنانچہ یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک عظیم نسبت کے ساتھ اور بڑے پیارے محبت کے ساتھ آپ کا بیان ان آیات میں فرمایا. اور فقط آپ کا نہیں، پھر اس کے بعد فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق، کہ بے شک ہم نے اپنے رسول کو دین حق کا مظہر بنا کر بھیجا ہے، اپنی ذات کا مظہر بنایا، اپنی صفات کا مظہر بنایا، اور بے شک یہ حق ہیں، یہ سچے ہیں، ہمارے رسول ہیں، یہ صادق ہیں، یہ امین ہیں، اور ہم نے انہیں غلبہ حق کی عظیم صفات کے ساتھ اس دنیا میں مبعوث فرمایا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ کے اصحاب کا ذکر فرمایا والذین معہ اشداء علی الکفار. معہ
اس سے مراد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو نبی کے ساتھ رہتے ہیں. کون ہیں صدیق اکبر ہیں؟ جنگ ہو، سفر ہو، حضر ہو، امن ہو، ہر جگہ پر، حتیٰ کہ قبر انور میں بھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کے کمپینین ہیں، آپ کے ساتھی ہیں. چنانچہ یہاں پر اس لفظ کی تفسیر اور اس لفظ کا مصداق ہمیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں نظر آتے ہیں. اس کے بعد اشدہ علی الکفار، کہ کفار کے اوپر بہت زیادہ شدت کیا کرتے تھے اور وہ سچے رسول تھے. چنانچہ ایک یہودی اور ایک مسلمان کا، بظاہر مسلمان تھا حقیقت میں منافق تھا، نزا ہوا. حضور نے یہودی کے حق میں فیصلہ کیا. اس مسلمان نے، منافق نے کہا کہ جناب میں نہیں مانتا، صدیق اکبر کے پاس چلیے. صدیق اکبر موجود نہیں تھے، کہا عمر فاروق کے پاس چلیے. دروازہ کھٹکھٹایا گیا، اس یہودی نے کہا کہ دیکھیے آپ کا مسلمان ہے لیکن نبی کے فیصلے کو نہیں مانتا. عمر فاروق اندر چلے گئے، واپس آئے، اس کا سر قلم کر دیا اور کہا کہ بے شک جو رسول کا فیصلہ نہیں مانتا، عمر کی تلوار کا اس کے متعلق یہی فیصلہ ہوا کرتا ہے. وہ بظاہر تو مسلمان ہے لیکن حقیقت میں کافر ہے، منافق ہے. چنانچہ اس کی عملی صورت ہمیں عمر فاروق کی شخصیت میں نظر آتی ہے. پھر فرمایا رحماء بینہم، کہ ایک وہ ہستی ہے جو آپس میں محبت کا پیغام پہنچاتی ہے، اس کی عملی شکل ہمیں عثمان غنی میں نظر آتی ہے. تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا. پھر فرمایا کہ ایک ایسی شخصیت ہے جو ہر وقت رکوع و سجود میں رہتی ہے، اس کی عملی شخصیت ہمیں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی صورت میں نظر آتی ہے. اور قرآن نے تصدیق کی، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، کہ بے شک وہ مدد کرتا ہے، اللہ مدد کرتا ہے، رسول مدد کرتا ہے، اور وہ مسلمان مدد کرتا ہے جو حالت رکوع میں بھی زکاۃ دیتا ہے. اس کی عملی شکل ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں نظر آتی ہے. حالت رکوع میں مانگنے والوں کو آپ انگوٹھی مرحمت فرماتے ہیں، حضور کو پتہ چلتا ہے تو وہ اللہ اکبر کا نعرہ بلند کرتے ہیں. کہ بے شک قرآن کی اس آیت کا مصداق علی ہے جو ہمیں مل گیا ہے. چنانچہ یہ وہ صفات ہیں، اور اللہ فرماتا ہے یہ صفات ہم نے غلامان مصطفیٰ کی اور نبی کی یہ صفات ہم نے دورے زبور انجیل میں بھی بیان کی ہے. چنانچہ یہاں پر نبی اور غلامان نبی یعنی نبی مکرم اور آپ کے اصحاب کی عظمت، بلندی اور شان کا ذکر کیا جا رہا ہے. جو ایک مسلمان پڑھتا ہے تو کہتا ہے کہ بے شک ہم اس نبی کے غلام ہیں کہ جس کے غلام صدیق، عمر، عثمان و علی تھے. بے شک ہم اس نبی کے غلام ہیں کہ جس کی غلامی کا شرف ملنا ہی بادشاہت سے بڑھ کر ہوا کرتا ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں پکی سچی نسبت غلامی مصطفیٰ عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق. اقرا